سب سے پہلے ایک مختصر بیان پیش کیا جاتا ہے امریکہ نے حال ہی میں چین پر ایک سو پچیس فیصد کا زبردست ٹرف عائد کیا ہے جسے درحقیقت ٹرف جنگ شروع ہو گئی ہے اسی کے ساتھ اب مزید برداشت نہ کر پانے کی صورت میں چین نے تائیوان پر فوجی حملے کا امکان بھی ظاہر کیا ہے اور حملے کی تیاری کی ویڈیوز جاری کر کے خطرے کی شدت کو بھی بڑھا دیا ہے سلام یہ ہے ہم اس وقت ایک ہنگامی خبر فراہم کر رہے ہیں نو تاریخ کو ڈونالڈ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے مقرر کردہ باہمی ٹریفز لگائے گئے جس کے نتیجے میں امریکہ میں داخل ہونے والی چینی مصنوعات پر 104 فیصد ٹف عائد ہوا اور دس تاریخ سے ریکارڈ توڑ 125 فیصد ٹف نافذ ہو گیا ہے امریکہ کے اس کہے جانے والے ٹرف حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے چین نے مزاحمت کا انتخاب کیا ہے اور چینی میڈیا اس سال کے اندر حملہ کا نظریہ پیش کر رہی ہے جس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ چین اگلے چھ مہینوں کے اندر آ اس سے پہلے بھی تائیوان پر فوجی حملہ کر سکتا ہے داخلی اور خارجی بحرانوں کے درمیان چین کی کمیونسٹ پارٹی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تدابیر تلاش کر رہی ہے کیونکہ امریکی خفیہ ایجنسیوں وغیرہ کے دعووں کے مطابق کہ چین اس سال اکتوبر سے پہلے تائیوان پر فوجی حملہ کر سکتا ہے یہ نظریہ چین کے اندر پھیل رہا ہے خاص طور پر دو ہزار بائیس میں امریکی سی آئی اے کے پیش گوئی کے مقابلے میں کہ تائیوان پر حملے کا ممکنہ وقت دو ہزار ستائیس ہوگا موجودہ مشاہدات ایک بہت زیادہ انتہا پسندانہ اور فوری صورتحال کی نشاندہی کرتے ہیں ٹرمپ انتظامیہ نے اپنی دوسری مدت کے آغاز سے ہی پوری دنیا کے خلاف ٹف جنگ شروع کر دی اور خاص طور پر چین پر مکمل پیمانے پر دباؤ ڈالا بات چیت کرنے کے بجائے چین نے فوری طور پر جوابی ٹف نافذ کر دیے اور جب امریکہ نے چار تاریخ کو چونتیس فیصد کے باہمی ٹرف کا اعلان کیا تو چین نے اسی شرح سے جواب دیا جس کے بعد ٹرمپ نے اضافی پچاس فیصد طف عائد کر دی جس سے دونوں طرف کے تناؤ میں زبردست اضافہ ہوا یہ ٹرف جنگ محض ایک اقتصادی تنازع سے بڑھ کر ہے یہ ایک اہم واقعہ ہے جو بین الاقوامی تجارتی نظام میں ہونے والی تبدیلیوں اور صارف مصنوعات سے لے کر خام مال اور درمیانی مصنوعات تک مختلف اشیاء پر پڑنے والے اثرات کی عکاسی کرتا ہے جس پر سرمایہ کاروں کی توجہ ہونی چاہیے چینی زبان کے بڑے میڈیا نے سات سے آٹھ تاریخ کے دوران مسلسل یہ خبر دی کہ امریکہ کے طرف حملے کا جواب دینے کے لیے چین تائیوان پر حملہ کرنے کے آپشن کے ساتھ آزما رہا ہے جس سے تائیوان پر حملے کے امکان کو ایک فوجی اور سفارتی عنصر کے طور پر اجاگر کیا گیا ہے ان رپورٹوں کے ذرائع میں سے ایک امریکی معروف عسکریتی جرنل انیس ایف او کا پانچ تاریخ کا آرٹیکل ہے جو خبردار کرتا ہے کہ چین اگلے چھ مہینوں کے اندر آ شاید اس سے پہلے تائیوان پر فوجی حملہ کر سکتا ہے سابق امریکی آرمی لیفٹیننٹ کمانڈر چیک ڈوور نے اس آرٹیکل میں تفصیلی تجزیہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ چین کا تائیوان پر حملہ تین منظر ناموں میں سے کسی ایک کے تحت ہو سکتا ہے جزیرے کی بلسط تیز رفتار قبضہ ابیک وقت متعدد حملے مزید برہ چین کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم وی چیٹ چینی ورژن میسنجر پر تائیوان پر جلد حملے کے دعوے غیر معمولی تیزی سے اور بغیر حکام کی سنسرشپ کے شیئر کیے جا رہے ہیں جس سے اندرونی سطح پر فوجی حکمت عملی پر ہونے والی سرگرم بحث کی نشاندہی ہوتی ہے تائیوان کو نشانہ بنا کر چین کا عسکری دباؤ بتدریج شدت اختیار کر رہا ہے پچھلے ماہ چینی فوجی تیارے تائیوان کے ایئر ڈیفنس انٹیفیکیشن زون میں تین سو گیارہ بار داخل ہوئے جبکہ ایک تاریخ کو گزشتہ سال اکتوبر کے بعد پہلی بار تائیوان کا محاصرے کی مشق کی گئی مزید برہ پچھلے جنوری سے تائیوان کے علاقے میں زیر سمندر کیبلز کو بار بار کاٹا گیا ہے اور پچھلے ماہ تائیوانی بحری لنگر شپ اور چینی ماہی گیری کشتی کے درمیان ٹکراؤ کے واقعات سمیت دیگر مشتبہ واقعات بھی سامنے آئے ہیں جو تائیوان کو نشانہ بنا رہے ہیں جس سے تکنیکی اور فوجی تصادم میں واضح اضافہ ہوتا نظر آتا ہے اس صورتحال میں امریکی انڈو پیسیفک کمانڈ نے ان فوجی سرگرمیوں کی سیریز کو اتحاد جنگ کی ریہرسل قرار دیا ہے اور تائیوان کے وزارت دفاع نے اپریل اور اکتوبر جب سمندری سطح پر سکون ہوتی ہے کو خصوصی چوکسی کے ادوار کے طور پر مقرر کر کے مکمل تیاری برقرار رکھی ہے آٹھ تاریخ کو امریکہ میں رہنے والے چینی سیاسی مبصر نے سوشل میڈیا پر ٹرمپ انتظامیہ کے سخت رد عمل کی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور چین صرف زبانی جھگڑے سے آگے بڑھ کر اقتصادی گرم جنگ اکنامک ہاٹ وار کے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں اس کے بعد انہوں نے زور دیا کہ تائیوان کو ایک بین الاقوامی اقتصادی جنگ میں الجھے ہوئے حالات میں اپنی مکمل حکمت عملی اور سماجی یکجہتی کے ذریعے اپنے مفادات کی حفاظت کرنی چاہیے جس سے تائیوان میں سیاسی اور اقتصادی بحران کے مقابلے میں مؤثر اقدامات کی ضرورت کا پتہ چلتا ہے تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ شی جن پنگ کے لیے یہ امرکچہ تجارتی جنگ محض ایک اقتصادی تنازع نہیں بلکہ ایک سیاسی جدوجہد ہے جس کا مقصد چینی کمیونسٹ پارٹی کی شان کو برقرار رکھنا ہے اور اسے امریکہ کے خلاف مذاکراتی آلہ کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے چین امریکہ کے ساتھ طویل مدتی مقابلے کی تیاری کے لیے اندرونی مانگ کی کمی اور جائیداد کی قیمتوں میں گرا جیسی اقتصادی مشکلات کے دوران عوامی بے چینی کو روکنے کے ایک مؤثر سیاسی راستے کے طور پر فوجی حملے کو زیر غور رکھ سکتا ہے تاہم اگر تائیوان پر فوجی حملہ کیا جائے تو امکان ہے کہ چین کی قومی قوت مہلک طور پر ختم ہو جائے اور تائیوان کے مسئلے پر ٹرمپ انتظامیہ کی مبہم پوزیشن چین کو محتاط فیصلے کرنے کا اہم سبب بن رہی ہے دری اسنا امریکہ چین کو قابو میں رکھنے کے لیے جاپان اور فلپائن جیسے ممالک کے ساتھ سیکیورٹی تعاون کو مضبوط بنا رہا ہے اور تائیوان اسٹریٹ میں فوری رد عمل کے نظام کے قیام جیسے کئی پہلوؤں میں اقدامات کر رہا ہے حال ہی میں امریکی فوج نے تائیوان کے قریب درمیانی فاصلے کی مزالیں پیش کی تعینات کر دی ہے اور امریکہ کے ساتھ قریبی تعاون رکھنے والے فلپائن بھی اپنے شہریوں کی حفاظت کے بہانے سے چین کو نشانہ بنا کر فوجی مداخلت کی تیاری کر رہے ہیں مزید براہ مارچ کے آخر میں امریکہ جاپان اور فلپائن کی بحری قوتوں کی مشترکہ سمندری مشقوں سے بعض تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ پیسیفک میں منی نیٹو نیٹو شمالی اٹلانٹک معاہدہ تنظیم کے قیام کا امکان واضح ہو گیا ہے تائیوان کے سیکیورٹی ماہرین کا خیال ہے کہ چین تائیوان پر مکمل فوجی حملہ کرنے کی بجائے دھمکی دینے والے حربوں کو مذاکراتی آلہ کے طور پر استعمال کرنے کا زیادہ امکان رکھتا ہے جبکہ وہ موجودہ صورتحال کو برقرار رکھنے والے موقف پر قائم ہے چین کے اندر تائیوان پر حملے کی بڑھتی ہوئی داستان کو امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں فائدہ مند پوزیشن حاصل کرنے کے لیے نفسیاتی جنگ اور پروپیگنڈا آپریشنز کا حصہ سمجھا جا سکتا ہے آٹھ تاریخ کو برطانیہ کے دی اکنامسٹ نے ایک تجزیہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ چین اس وقت کا انتظار کر رہا ہے جب امریکہ محصولات کی وجہ سے پیدا ہونے والی مہنگائی اور اقتصادی عدم اطمینان کو برداشت نہ کر سکے گا اور انہوں نے پیش گوئی کی کہ اس صورتحال کے سرمایہ کاروں پر اہم اثرات مرتب ہوں گے امریکہ کی چین سے درآمد کردہ مصنوعات میں نہ صرف خام مال اور درمیانی مصنوعات شامل ہیں بلکہ اس میں کپڑے گھریلو اشیاء اور کھلونوں جیسے کئی صارفین کے سامان بھی شامل ہیں اس بار ایک سو پچیس فیصد کا محصول عائد ہونے سے مستقبل میں امریکی صارفین پر براہ راست اقتصادی اثرات مرتب ہونے کی توقع ہے اس طرح باہمی ٹیرف جنگ کے منفی نتائج میں امریکہ میں صارف قیمتوں میں زبردست اضافہ اور روزگار میں کمی شامل ہو سکتی ہے جبکہ چینی قیادت امریکی معیشت کی ان کمزوریوں پر گہری نظر رکھتی ہے اور مواقع کی تلاش میں رہتی ہے آٹھ تاریخ کو چین کی ریاستی ملکیت والے سی سی ٹی وی کے تحت آنے والے سوشل میڈیا اکاؤنٹ نے زور دیا کہ ہم نے بلا شبہ مذاکرات کا دروازہ بند نہیں کیا ہے اور اس بات پر زور دیا کہ دنیا کا سب سے بڑا تجارتی مک چین کسی بھی کمزوری کا اظہار کیے بغیر فیصلہ کن انداز میں جواب دے رہا ہے اس کے بعد نے تجزیہ کیا کہ ان اہم صنعتی شعبوں میں جہاں امریکہ چین کو ناکام بنانے کی کوشش کر رہا ہے جن میں سیمی کنڈکٹرز الیکٹرک گاڑیاں تیز رفتار ریلوے روبوٹکس جہاز سازی نئی توانائی بائیو ٹیکنالوجی ہوابازی خلائی صنعت اور زری مشینری شامل ہے چین نے پہلے ہی ایک قائدانہ پوزیشن حاصل کر لی ہے یا نمایاں پیش رفت کی ہے فی الحال ہم ایک ایسے دور میں ہیں جس میں بے شمار غیر یقینی عوامل موجود ہیں امرکچے ٹیرف جنگ محض ایک اقتصادی تنازع سے بڑھ کر بین الاقوامی سیاست فوجی امور ٹیکنالوجی اور سرمایہ کاری جیسے کئی شعبوں میں ایک جامع حکمرانی کی مسابقت کو ظاہر کرتی ہے واقعی صورتحال اس قدر غیر متوقع ہو چکی ہے کہ اس کا اختتام مکمل طور پر ناقابل پیش گوئی ہے لہذا براہ کرم محتاط رہیں یہ خریدنے اور بیچنے کی سفارش نہیں ہے برا کرم سبسکرائب کریں اور لائک کریں یہ تھا شکریہ